का सफीर है, उम्मीदों की रोशनी, चमकेगा सदा यूं ही ये पाकिस्तान। इस मुल्क की बेटी तेरी हिम्मत को सलाम, तू है अज़्म की मिसाल, तू है शम्ए दवाम। हमारी उम्मीद न टूटे और न ये पाकिस्तान, पाकिस्तान जिंदाबाद, मरियम नवाज जिंदाबाद। पाक वतन की आवाम चीफ मिनिस्टर मरियम नवाज साहिबा को खुशामदीद कहते हैं। मरियम नवाज करेगी मेरे मुल्क को हीरा-भरा, बनेगा गुलो गुलजार मेरा दिल से वफा। मेहनत से हम अपनी बनाएंगे एक जहां, होगा तरक्की का सूरज हर सू में माया। पाकिस्तान मेरा है और मेरा ये परचम, रहेगा बुलंद सदा जैसे मेरा ज़म। हमारी उम्मीद न टूटे और न ये पाकिस्तान, पाकिस्तान जिंदाबाद, मरियम नवाज जिंदाबाद। मरियम नवाज साहिबा ने हमेशा अवाम की खिदमत को अव्वलीन तरजीह दी है, चाहे वो तालीम हो, सेहत हो, रोजगार हो या फिर ट्रांसपोर्ट हो। हर मैदान में उन्होंने लोगों को आसानी फराहम करने की भरपूर कोशिश की है और इनकलाबी इक़दामात किए हैं। मुझे सिर्फ 2 मिनट चाहिए मैडम, मैं आपके साथ कुछ शेयर करना चाहती हूँ। मेरा ताल्लुक मियाँ वाली से है और ये मेरा आंखों देखा हाल है। मैं वैसे तो लाहौर में रहाइश पजीर हूँ, लेकिन मैं ऑफ एंड ऑन मियाँ वाली जाती रहती हूँ। 3 दिन पहले मैं मियाँ वाली गई और वहां पर जो मैंने मियाँ वाली देखा, आपका एक बेहतरीन, बहुत सारे बेहतरीन इनिशिएटिव में से इनिशिएटिव सुथरा पंजाब, मुझे मियाँ वाली इतना साफ आज से पहले नजर नहीं आया। उसके बाद मैं समझती हूँ हम वो खुशनसीब लोगों में से हैं, मियाँ वाली के लोग, जहां से ये ग्रीन इलेक्ट्रो बसेस का मंसूबा शुरू हुआ। इनॉग्रेशन मियाँ वाली शहर से हुई और जब मैं वहां पर कुछ स्टूडेंट्स से मिली, कुछ मेरी कजन्स थी, उन्होंने बताया कि खवातीन के लिए जिंदगी कितनी आसान हो गई है। पहले किसी की मिन्नत करनी पड़ती थी कि कॉलेज, स्कूल, यूनिवर्सिटी छोड़ कर आओ, अब वो आसानी से अपनी यूनिवर्सिटी और स्कूल जा सकती हैं। मैं सब शहरों की जानिब से शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ मरियम नवाज साहिबा, लेकिन स्पेसिफिकली मियाँ वाली की जानिब से मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ, तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। मियाँ वाली पे इतनी तवज्जो आज से पहले किसी ने नहीं दी। इस प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं कौमी तराने से। मैं सबसे हाजरीन महफिल से गुजारिश करूंगी कि आप अपनी अपनी नशिस्तों से खड़े हो जाइए।
اب میں تلاوت قرآن پاک کے لیے قاری محمد حسن شیر کو سٹیج پر دعوت دوں گی. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. صدق الله العظيم. اللہ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے. اور ایک نشانی ان کے لیے یہ بھی ہے کہ ہم نے ان کے آباء و اجداد کو جو ذریت آدم تھے بڑی کشتی نوح میں سوار کر کے بچا لیا تھا، اور ہم نے ان کے لیے اس کشتی کی مانند ان بہت سی اور سواریوں کو بنایا جن پر یہ لوگ سوار ہوتے ہیں، اور اگر ہم چاہیں تو انہیں غرق کر دیں تو نہ ان کے لیے کوئی فریاد رس ہوگا اور نہ وہ بچائے جا سکیں گے سوائے ہماری رحمت کے، اور یہ ایک مقررہ مدت تک کا فائدہ ہے. اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ تم اس عذاب سے ڈرو جو تمہارے سامنے ہے اور جو تمہارے پیچھے ہے تاکہ تم پر رحم کیا جائے، اور ان کے رب کی نشانیوں میں سے کوئی بھی نشانی ان کے پاس نہیں آتی مگر وہ اس سے روح گردانی کرتے ہیں. صدق اللہ و مولانا العظیم. جزاک اللہ. اب میں منسٹر فار ٹرانسپورٹ بلال اکبر خان صاحب سے ریکویسٹ کروں گی کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں. زوردار تالیوں میں استقبال کیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بہت مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے.
میں آنریبل چیف منسٹر کو پاک پتن کی عوام کی طرف سے، ٹرانسپورٹ ڈپارٹمنٹ کی طرف سے، جو آنریبل ہمارے پارلیمنٹیرینز یہاں پر موجود ہیں ان کی طرف سے پاک پتن تشریف لانے پر خوش آمدید کہتا ہوں. جو ہمارے بھائی بہن، ہمارے دوست یہاں پر آ کے اپنی سی ایم سے ملاقات کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، میں صرف ان سے ایک ہی سوال کروں گا کہ کیا کبھی آپ نے سوچا تھا کہ پاک پتن میں بھی الیکٹرک بسز آئیں گی؟ یار ہاتھ تو آپ نہ کر رہے ہیں، منہ سے بھی کہہ سکتے تھے. تو بات صرف اتنی ہے کہ یہ وہ منصوبہ ہے جو کہ جب شروع ہوا تو سوچا یہی گیا کہ بڑے شہروں میں جیسے ہمیشہ جتنی سہولتیں دی جاتی ہیں تو بڑے شہروں کے لیے ایک منصوبہ بنانا چاہیے جہاں پر ہم الیکٹرک بسز چلائیں. لیکن ہماری چیف منسٹر پنجاب نے اسی ٹائم یہ فیصلہ کیا کہ بڑے شہروں میں بسز دینے سے پہلے ہم جتنے ہمارے ڈسٹرکٹس ہیں، جتنے ہمارے چھوٹے شہر ہیں جہاں پر ہمارے بھائی بہنوں کو اس سہولت کی زیادہ ضرورت ہے، ہم پہلے وہاں پر یہ بسیں دیں گے. اور اسی لیے آج ہم پاک پتن میں آپ کے پاس موجود ہیں. آپ لوگ بہت دیر سے اپنے چیف منسٹر کا انتظار کر رہے ہیں. باہر سڑکوں کے اوپر بھی بہت ایک زبردست قسم کا سی ایم کا استقبال لوگوں نے پرجوش انداز میں کیا. تو جس طرح باہر لوگوں کے اندر جوش تھا، اسی جوش و جذبے کے ساتھ اپنی سیٹوں سے کھڑے ہو کر، تالیاں بجا کر، نعرے لگا کر اپنی چیف منسٹر کو سٹیج پر آنے کے لیے میں جب دعوت دوں تو آپ لوگوں نے استقبال کرنا ہے. میں اپنی چیف منسٹر کو، اپنے لیڈر کو دعوت دیتا ہوں کہ آپ سٹیج پر آئیں اور پاک پتن کے عوام جو کہ آپ سے ملنے کو بےتاب ہے ان سے خطاب کریں. رہے گا بلند صدا جیسے میرا زم، ہماری امید نہ ٹوٹے اور نہ یہ پاکستان. پاکستان زندہ باد، مریم نواز زندہ باد. تشریف رکھیں. بہت مہربانی، بہت مہربانی، بہت مہربانی. آپ لوگ تشریف رکھیں، آرام سے بیٹھ جائیں. بہت شکریہ، میں نے پڑھ لیا. تھینک یو ویری مچ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت محترم پارلیمنٹیرینز، کیبنٹ ممبرز اور پاک پتن شریف کے میرے بہت پیارے بھائیوں، بہنوں، بزرگوں، آپ کو آپ کی بیٹی مریم نواز شریف کی طرف سے، آپ کو اپنے لیڈر محمد نواز شریف کی طرف سے السلام علیکم. ابھی آپ نے نواز شریف صاحب کے نعرے لگائے تو صبح جب میں آ رہی تھی تو نواز شریف صاحب نے پوچھا کہاں جا رہی ہو؟ تو میں نے ان کو کہا کہ میں پاک پتن جا رہی ہوں. تو انہوں نے کہا کہ پاک پتن کے سب بہن بھائیوں کو میرا بہت سلام دینا اور میرا پیار دینا. تو یہ امانت میں پہنچا رہی ہوں آپ تک. پاک پتن کے بھائیوں بہنوں، آج جب میں پاک پتن آئی تو میں ابھی کوئی 1.5 کلومیٹر کا چکر لگا کے آئی ہوں گرین بس پہ. تو میں نے دیکھا کہ پاک پتن مجھے پہلے سے زیادہ صاف ستھرا نظر آیا. پہلے سے زیادہ مجھے گرین نظر آیا، پہلے سے زیادہ ترتیب میں نظر آیا. اور ابھی جہاں پر میں گئی تھی، جو پاک پتن نہر ہے، کینال ہے، اس کے سامنے جو ایک پراپر آرگنائز طریقے سے وہ جو ریڑھی بازار تھا، جس میں بہت خوبصورت سبزیوں اور پھلوں کی ریڑیاں ایک آرگنائز طریقے سے لگی تھیں، تو مجھے بڑی خوشی ہوئی دیکھ کے کہ پاک پتن پہلے سے ایک بہتر منظر پیش کر رہا ہے. تو میرے ساتھ ڈی سی تھے آصف، تو انہوں نے مجھے بتایا کہ جو
ہم پورے پنجاب میں تمام شہروں میں، اور زیادہ فوکس میرا چھوٹے شہر ہے، وہاں پر ہم شروع کر رہے ہیں بیوٹیفیکیشن. کیونکہ دیکھیں بڑے بڑے شہر جہاں ہیں وہاں پر انفراسٹرکچر بھی ہے، وہاں پہ ترقی بھی ہے اور ترقی نظر بھی آتی ہے. تو جب میں وزیر اعلیٰ بنی تو مجھے احساس ہوا کہ جب تک ترقی پنجاب کے 38 کے 38 اضلاع میں یکساں طور پر نہیں پہنچے گی، میں یہ سمجھوں گی کہ پنجاب ترقی یافتہ نہیں ہے. ابھی جو بہت پیاری سی بچی جس نے کہا میاں والی سے وہ بلانگ کرتی ہے اور میاں والی میں اس نے صفائی دیکھی، تو مجھے احساس ہوا. کل میں نے ابھی لاہور میں ایک ستھرا پنجاب کی تقریب ہوئی، وہ ستھرا پنجاب کے لوگ مجھے کھڑے نظر آ رہے ہیں ماشاءاللہ. پاک پتن کے عوام نے جس نظر آ گیا مجھے، آپ کی وردی دور سے نظر آ جاتی. کل میں نے بھی یہی وردی پہنی ہوئی تھی، کل آپ نے دیکھا تھا میں نے یہی وردی پہنی تھی. تو ستھرا پنجاب کی تقریب ہوئی اور یقین کریں الحمدللہ دن رات محنت کر کے وہ پروگرام پورے پنجاب میں نے خود اس کو ترتیب دیا ہے. لیکن وہ کتنا بڑا پروگرام ہو گیا ہے ستھرا پنجاب، اس کا مجھے خود احساس نہیں تھا جب تک کل کی تقریب میں نے وہ صرف لاہور ڈویژن کے ستھرا پنجاب کے ورکرز تھے، وہ پورا اسٹیڈیم انہوں نے بھرا ہوا تھا ان سے، اور جو 35,000 یونٹس مشینری کے ایکوپمنٹ کے پورے پنجاب کے لیے ہم نے 100 بلین روپے سے خریدے ہیں. اور آج میں نے وہ ہم کل جو مشینز تھیں ان میں سکر مشینز تھیں، اس کے اندر جو پمپنگ جو واٹر پمپس تھے اور مشینز تھیں، وینچنگ مشینز تھیں، ٹریکٹر ٹرالیز تھے. تو کبھی پنجاب میں ایسے جھاڑو سے صفائی کرتے ہوئے لوگ نظر آتے تھے اور ہاتھوں سے بیلچوں سے صاف کرتے نظر آتے تھے. آج آپ کو پورے پنجاب میں کسی تفریق کے بغیر، پاک پتن میں، لیا میں، بھکر میں، بہاولپور میں، رحیم یار خان میں، گجرانوالا میں، وزیر آباد میں، لاہور میں، پنڈی میں، چکوال میں، گجر خان میں، سیالکوٹ میں، نارووال میں، کسی جگہ کا بھی آپ نام لے لیں. میں نے ابھی میں آپ کو بتاتی ہوں، ابھی میں صرف ستھرا پنجاب کی بات کر رہی ہوں. ستھرا پنجاب پورے پنجاب کے 38 اضلاع میں نے ایک طرح سے لانچ کیا. ایک طرح کی مشینری گئی ہے وہاں پر، ایک طرح کی افرادی قوت ہیومن ریسورس گئی ہے وہاں پر. اور تبھی آج جب پنجاب سے باہر سے لوگ آتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کاش ہمارا صوبہ بھی ایسے صاف ہوتا. وہ کہتے ہیں کہ کاش ہمارے صوبے میں بھی ایسی صفائی ہوتی. تو خوشی ہوتی ہے نا دیکھ کر. آپ کی گلیاں اگر صاف ہوں گی، آپ کے محلے اگر صاف ہوں گے، آپ کی سڑکیں اگر صاف ہوں گی، آپ کے شہر اگر صاف ہوں گے، آپ کے دیہات اگر صاف ہوں گے، تو آپ کے بچے، آپ کے خاندان ایک اچھے ماحول میں، صاف ستھرے ماحول میں جب سانس لیں گے، جب وہاں پر صاف ستھری جگہوں پہ ان کی رہائش ہوگی تو دل کو کتنی خوشی ہوتی ہے کہ ہمارا پنجاب جو ہے وہ واقعی حقیقتاً صاف ستھرا پنجاب ہے، چمکتا دمکتا پنجاب ہے. اور اب ستھرا پنجاب میں کسی بھی شہر کو دوسرے شہر سے، کسی بھی ضلع کو دوسرے ضلع سے مشینری نہیں مانگنی پڑے گی. کسی کو یہ نہیں کہنا پڑے گا کہ بارش ہو گئی، پانی کھڑا ہو گیا تو ہمیں اپنی مشینری دے دو، ہم نے صفائی کرنی، ہمیں اپنی مشینری دے دو. ہر شہر کے پاس، ہر ضلع کے پاس، ہر تحصیل کے پاس اس کا ستھرا پنجاب کا اپنا فلیٹ ہے، اپنی مشینری ہے، اپنا ایکوپمنٹ ہے ماشاءاللہ، جو دن رات آپ کے شہروں کی، آپ کے دیہات کے، آپ کے گاؤں کی صفائی کر رہا ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ بیٹیاں جب آتی ہیں تو نہ صرف یہ کہ گھروں کو صاف کرتی ہیں بلکہ گھروں کو چمکاتی ہیں، دمکاتی ہیں. یہاں جو میری بہنیں بیٹھی ہوئی ہیں، تصویریں پکڑی ہیں انہوں نے، آپ کی بہت مہربانی. میری طرف سے میری بہنوں اور ماؤں کو بہت بہت پیار، میری بیٹیوں کو بہت بہت پیار. تو
पाक पतन वालों, कभी आज से पहले 77 साल हो गए पाकिस्तान को, कोई सोच सकता था कि मियांवाली में कभी इलेक्ट्रिक बसेस आएंगी, पब्लिक ट्रांसपोर्ट आएगी? कोई सोच सकता था कि वजीराबाद में इलेक्ट्रिक ट्रांसपोर्ट आएगी? कोई सोच सकता था कि साहिवाल में पब्लिक ट्रांसपोर्ट आएगी? कोई सोच सकता था कि सरगोदा में इलेक्ट्रिक ट्रांसपोर्ट आएगी? कोई सोच सकता था कि फैसलाबाद में इलेक्ट्रिक पब्लिक ट्रांसपोर्ट आएगी? कोई सोच सकता था कि डीजी खान में पब्लिक ट्रांसपोर्ट आएगी? कोई सोच सकता था कि पाक पतन में इलेक्ट्रिक ट्रांसपोर्ट आएगी? इलेक्ट्रिक ट्रांसपोर्ट तो दूर की बात है, पब्लिक ट्रांसपोर्ट का इन शहरों में कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं था और लोग मजबूर थे। पंजाब के अवाम भी, पंजाब के अवाम के पास बाकी सहूलतों से ज़्यादा, सूबों से ज़्यादा सहूलतें हैं, क्योंकि पंजाब में हुकूमत मुस्लिम लीग नून की रही है, तो पंजाब में ज़्यादा सहूलतें हैं। पंजाब में अवाम का पैसा अवाम के ऊपर खर्च होता है, अवाम के मंसूबों पे खर्च होता है, नज़र आता है। लेकिन पंजाब में भी छोटे शहरों में लोग मजबूर थे टूटी फूटी खटारा नाकारा बसेस के ऊपर, रिक्शों के ऊपर महंगे दामों, महंगे किरायों के साथ सफर करने में। तो अब आपके पास आपकी दहलीज पे आपके लिए पाक पतन वालों, मैं ये बसेस, इलेक्ट्रिक बसेस लेकर आई हूं, जिसका आपने सुन लिया होगा। इलेक्ट्रिक बसेस, ग्रीन बसेस, बहुत उनका नाम है इलेक्ट्रो बसेस, वो बड़ी पॉपुलर हो गई हैं पूरे पंजाब में। लेकिन मैं आपको फिर भी बताना चाहती हूं कि जो इलेक्ट्रो बसेस हैं उनका किराया, पूछती हूं पाक पतन से, आप जानते हो कि एक दफा आप इलेक्ट्रो बस पे बैठोगे और जहां भी जाना जाओगे, आप बताओगे आपका कितना किराया होगा? 20 रुपए। वेरी गुड, खबर पहुंच गई है पाक पतन तक। और ना सिर्फ ये कि 20 रुपए किराया है, 20 रुपए तो चिंची का भी किराया नहीं होता, जहां मर्जी जाओ 20 रुपए। और तालिब इल्मों के लिए फ्री है, तलबा के लिए फ्री है। अब उनको धक्के खाते खाते स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी नहीं जाना पड़ेगा। फिलहाल खवातीन के लिए फ्री है, स्पेशल अफराद के लिए फ्री है, आपके लिए फ्री है। मेरा हकीर सा नजराना है आपको। और स्पेशल अफराद के लिए, या वो जो डिफरेंटली एबल्ड लोग हैं, माजूर अफराद हैं, उनके लिए फ्री है। जो सीनियर सिटीजन्स हैं, बुजुर्ग मर्द व खवातीन, उनके लिए फ्री है। और ब्रांड न्यू स्टेट ऑफ द आर्ट बस है, जैसी आप यूरोपियन मुल्कों में देखा करते थे। ये जो ग्रीन बसेस पंजाब में इस वक्त शहर शहर आ रही हैं, ये वही बसेस हैं जो दुनिया के तरक्की याफ्ता यूरोपियन ममालिक अपनी पब्लिक के लिए ले रहे हैं। ये वो बसेस हैं। और खुशी की बात यह है कि ये बड़े शहरों तक ये तरक्की महदूद नहीं है। ये मैं छोटे शहरों में, जो साइज में छोटे हैं, दूर दराज के शहर हैं, जिनको इग्नोर कर दिया जाता था, मैं सबसे पहले उनके पास ये सहूलत लेकर आई हूं। और एयर कंडीशन बस है, फ्री वाईफाई है इसके अंदर। और खवातीन के लिए, ये जो मेरी बहनें, माएँ, बेटियां यहां पर बैठी हैं, उनके लिए अलग कंपार्टमेंट है जिसको हम सीसीटीवी से मॉनिटर करते हैं, ताकि कोई बुरी नजर से आपकी तरफ ना देख सके। कोई माँ, बहन, बेटी अगर स्कूल जा रही है, कॉलेज जा रही है, यूनिवर्सिटी जा रही है, काम पे जा रही है, बाजार जा रही है, कहीं भी जा रही है, तो वो एक महफूज उसको सवारी मिले, कोई उसकी तरफ मैली आंख से ना देख सके, और वो इस खौफ से आजाद होकर उस बस में ट्रैवल करे कि उसको कोई खतरा लाहक हो सकता है। तो वो सीसीटीवी से हम मॉनिटर करते हैं कि मेरी खवातीन, बहनें, माएँ, बेटियां महफूज हैं। तो मुझे
بڑی خوشی ہے کہ لوگ نہ صرف اس بس کو استعمال کر رہے ہیں, اس پہ سواری کر رہے ہیں, ایک باعزت سواری لوگوں کو کم کرائے پہ اویلیبل ہے, بلکہ جس طرح تمام شہر گرین بس کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں, اس کی خوشیاں منا رہے ہیں, جہاں سے گزرتی ہے اس پہ پھولوں کی پتیاں پھینکتے ہیں, اور وہ جس طرح سے ایسے لگتا ہے کہ گرین بس نہیں آئی, ان کے شہروں میں عید کا سماں ہے. بڑے شہروں میں جب ترقی آتی ہے تو ان کو عادت ہے, ان کے بڑے شہروں میں بسنے والوں کو عادت ہے, وہ اس کا اتنا نوٹس نہیں لیتے. پہلی بار میں نے محسوس کیا کہ چھوٹے شہروں میں, دور دراز کے شہروں میں جب یہ ٹرانسپورٹ گئی ہے تو انہوں نے اس کو اس طرح آنر کیا ہے, اس طرح سے انہوں نے اس کو اپنے آپ کو اس کے ساتھ اتنا جذباتی طور پہ اٹیچ کیا ہے اور اس کی خوشی منائی ہے کہ مجھے ایسے لگتا تھا عید کا سماں ہے. تو آپ سب کو آپ کی الیکٹرک بسز بہت بہت مبارک ہوں. اور شکریہ, تھینک یو. جس طرح تقریباً 1100 بسز دسمبر تک آ جائیں گی, اور انشاءاللہ تعالی اپریل مئی میں 500-400 اور آ جائیں گی. 1500 بسز, الیکٹرک بسز پنجاب میں اپریل مئی تک آ جائیں گی انشاءاللہ, اور دسمبر تک 1100 بسز, اس سال کے ختم ہونے سے پہلے 1100 بسز آ جائیں گی. اور مجھے جب 1100 بسز اور پلس 400 کو 1500-1600 بسز جب ہم آرڈر کر رہے تھے تو مجھے لگا یہ بہت بڑی تعداد ہے, لیکن جتنی اس کی ڈیمانڈ بڑھ گئی ہے, جتنی اس کی ہر طرف سے یہ آ رہا ہے سننے میں کہ بسز کم ہیں, بسز کو بڑھائیں, بسز کی تعداد کو بڑھائیں, تو مجھے خوشی بھی ہوتی ہے کہ عوام کی ایک بہت پرانی ضرورت جو تھی وہ پوری ہوئی ہے. بلکہ مجھے احساس ہوا ہے کہ اس کی کتنی ضرورت تھی عوام کو, کتنی اس کی یہ کام آ رہی ہے لوگوں کے. تو مجھے احساس ہوا اس بات کا. انشاءاللہ تعالی آپ کی بہن اور بیٹی اگلے سال آپ کے پاس اور زیادہ بسز لے کر آئے گی انشاءاللہ. پہلے صرف لاہور, پنڈی, شاید ملتان اور بہاولپور میں بہت چھوٹی تعداد میں پبلک ٹرانسپورٹ جو ہے وہ سرکاری ٹرانسپورٹ چلا کرتی تھی. اب ان 1100 بسز کے بعد پنجاب کے ہر شہر میں یہ 20 روپے والی ایئر کنڈیشنڈ اسٹیٹ آف دی آرٹ ماڈرن بسز جو ہیں, انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کی جو بسز ہیں, پنجاب کے ہر شہر میں, ہر سڑک پہ انشاءاللہ تعالی دوڑتی نظر آئیں گی. اور میں نے اپنے ڈی سیز کو یہ ہدایت کی ہے کہ مجھے لگا کہ بہت ساری جگہوں پر جب کھڑے ہو کر بس کا عوام انتظار کر رہی ہوتی ہے, میری مائیں, بہنیں, بیٹیاں, بزرگ انتظار کر رہے ہوتے ہیں, تو ان کے پاس جگہ جگہ بس سٹاپس نہیں ہیں. تو میں نے ان کو 3 مہینے کا ٹائم دیا ہے کہ جلدی سے جلدی اس جو بس کے تمام روٹس ہیں اس کے اوپر بس سٹیشنز بنائیں, تاکہ لوگوں کو ایک باعزت جگہ ملے بیٹھ کے انتظار کرنے کی. اسی طرح پاک پتن والوں, ستھرا پنجاب کے لیے, پورے پنجاب کے لیے, پنجاب کے ہر حصے کے لیے پروگرام ہے. اسی طرح گرین بسز پورے پنجاب کے لیے یکساں طور پر ہر شہر کے لیے, گرین بسز ہر شہر کے لیے ایک جیسی تقسیم ہے. اسی طرح میں آپ کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ پنجاب ڈیولپمنٹ پلان جہاں جہاں جو سیویج اور ڈرینیج کی نالیاں خراب ہو گئی ہوئی ہیں, بند ہو گئی ہوئی ہیں, انفراسٹرکچر یا تھا ہی نہیں یا ختم ہو گیا ہوا ہے, اور بارش کے ساتھ شہروں میں جیسے گجرات ہے پانی 4-4 فٹ تک پانی بھر جاتا ہے, اس سال انشاءاللہ تعالی بلا تفریق پورے پنجاب میں ہم نئی سیویج لائنز اور ڈرینیج لائنز ہم لے کرنے جا رہے ہیں.
अंडरग्राउंड स्टोरेज हम बनाने जा रहे हैं ताकि अगर बारिश हो तो पानी जमा हो ना हो और मेरे अवाम को तकलीफ ना हो। इन शहरों में बहुत सारी पार्टियों की हुकूमत रही है, लेकिन जैसे गुजरात है वहां पर सीवेज ड्रेनेज का कोई नामो निशान भी नहीं है, और अब 26 अरब रुपए से गुजरात के अंदर जो है हम कंप्लीटली नया सीवेज और ड्रेनेज बिछाने जा रहे हैं। ये अगर मंसूबा आया है तो पूरे पंजाब के लिए आया है, लाहौर, फैसलाबाद, पिंडी के लिए नहीं आया, पूरे पंजाब के लिए आया है। इसी तरह पंजाब में जहां जहां पीने के साफ पानी की अवेलेबिलिटी नहीं है, कुछ इलाके हैं जहां पर लोग सर पे पानी उठा के, खवातीन, बच्चे, बुजुर्ग 2-2 किलोमीटर चल के जाते हैं और पानी जो है अपने सरों पे उठा के अपने घरों में अपने इस्तेमाल के लिए लेके जाते हैं। हम पूरे पंजाब के लिए, स्पेशली उन जगहों के लिए जहां पर पानी नहीं है, जहां पर पीने का पानी दूर है और लोगों को उठा के लाना पड़ता है, उन जगहों के लिए हम 1 अरबों रुपए का पीने के साफ पानी का मैं प्रोजेक्ट लेकर आई हूं, जिसको हम इस साल इंप्लीमेंटेशन उसकी करेंगे। और जहां पर पानी की लाइंस नहीं बिछी हुई, फिल्ट्रेशन प्लांट्स भी लगाएंगे, रिवर्स ऑस्मोसिस के जरिए भी हम पानी को साफ करेंगे और इंडिपेंडेंट यूनिट्स भी लगाएंगे। और जहां फिर भी पानी नहीं पहुंचता, वहां जो साफ पानी पंजाब की गाड़ियां घर घर दरवाजा खटका के पानी की बोतलें डिलीवर करके आएंगी इंशाल्लाह, पूरे पंजाब के लिए। और इसी तरह मेहरबानी, इसी तरह मेरे भाइयों और बहनों, मेहरबानी, इसी तरह मेरे भाइयों और बहनों, वासा पंजाब की वाटर एंड सैनिटेशन अथॉरिटी सिर्फ लाहौर में, आधे लाहौर में थी या 3-4 शहरों में थी। कहीं बारिश हो गई, कहीं गटर उबल गया, कहीं ड्रेनेज ब्लॉक हो गई, तो एक शहर से मशीनरी जो है वो दूसरे शहर मूव करनी पड़ती थी, एक शहर से ह्यूमन रिसोर्स दूसरे शहरों में मूव करना पड़ता था। अब बड़े शहर भी और छोटे शहर भी, पाकपतन इंक्लूडेड, हर जगह पे वासा जो है वो उस जगह, उस शहर की अपनी वासा हम बना रहे हैं। तकरीबन 25 शहरों में वासा बन चुकी है, अपनी मशीनरी आ गई है, अपनी ह्यूमन रिसोर्स आ गई है। अब आपको दूसरे शहरों से मशीनरी और इक्विपमेंट और इंजीनियर्स मांगने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपकी अपनी होगी इंशाअल्लाह ताला। इसीलिए आप देखते हो कि बारिश होती है तो घंटों में, दिनों में नहीं, घंटों में पानी निकाल दिया जाता है, ड्रेन कर दिया जाता है, क्योंकि मुझे एहसास है कि जब पानी से आपके सड़कें ब्लॉक हो जाती हैं, आपकी गलियां भर जाती हैं, तो आपको तकलीफ का सामना करना पड़ता है। मुझे एहसास है इस चीज का। पूरे पंजाब के लिए वासा बना रही हूं। जो PHA, पंजाब हॉर्टिकल्चर अथॉरिटी, सिर्फ शायद 1 या 2 शहरों में थी, पूरे पंजाब में, ताकि ना सिर्फ आपकी सड़कें बने, आपका इंफ्रास्ट्रक्चर बने, आपके पास ट्रांसपोर्ट हो, बल्कि आपके शहरों में जो दरख्त हैं, फूल हैं, पौधे, ब्यूटिफिकेशन है, वो भी होता कि आपको एहसास हो कि आप एक खूबसूरत शहर में रहते हो। पूरे पंजाब में हम ये PHA को भी लेके जा रहे हैं। इसी तरह इस साल ये MPAs बैठे, इनको पता है, हर MPA से हमने 24-25 किलोमीटर जो इंटर विलेज रोड्स हैं, पिछले साल हमने 1 साल के अंदर 20,000 किलोमीटर सड़कें बनाई हैं, जो एक शहर को दूसरे शहर से जोड़ती हैं, और जो मेन आर्टरीज हैं शहरों की। इस साल जो गांव को जो कनेक्टिविटी रोड्स हैं, जो टूटी फूटी हैं, गांव के लोगों को तकलीफ का सामना करना पड़ता है, किसानों को तकलीफ का सामना करना पड़ता है, और उनको अपनी जो प्रोडक्ट है उसको मार्केट में लाने के लिए उनको मुश्किल का सामना करना पड़ता है। इस दफा हर गांव में हम 25 किलोमीटर की वो सड़कें बनाने जा रहे हैं। हर MPA को 25 किलोमीटर मिली। और इसी तरह आप जानते हो अपनी छत अपना घर स्कीम, उसमें सिर्फ 7-8 माह की कलील मुद्दत में, 7-8 माह में अभी प्रोजेक्ट नहीं बनता, 7-8 माह की कलील मुद्दत में पंजाब के अंदर इस वक्त 90,000 घर बन रहे हैं गरीब लोगों के, माशाल्लाह 90,000। और मेरी कोशिश होगी कि 5 साल के अंदर अंदर कम से कम
5 سے 7 لاکھ لوگوں کو جن کے پاس اپنا گھر نہیں ہے, اپنی زمین نہیں ہے, ان کو اپنا گھر بھی ملے, اپنی زمین بھی ملے. اور یہ صرف لاہور, پنڈی, فیصل آباد میں نہیں ہے, یہ پورے پنجاب میں ہر شہر میں اپنا گھر جو ہے وہ چل رہا ہے, اپنے گھر بن رہے ہیں. 90,000 گھر. نومبر تک ہم 1 لاکھ گھروں کا ٹارگٹ اچیو کر لیں گے الحمدللہ. پنجاب میں 13 لاکھ 14 لاکھ فیملیز کو جو ہے وہ راشن کارڈ, 3,000 روپیہ مہینہ راشن کارڈ. اور یہ ان لوگوں کے لیے نہیں ہے جو کرتے کچھ نہیں ہے, ان کو کارڈ کے ذریعے پیسے دے دیے جاتے ہیں. یہ وہ لوگوں کو مل رہا ہے جو دن رات محنت کرتے ہیں, اس کے باوجود اتنا نہیں کما پاتے کہ وہ اپنے بیوی بچوں کا, ماں باپ کا, گھر والوں کا, فیملیز کا پیٹ پال سکیں. 3,000 روپیہ مہینہ 14 لاکھ فیملیز کو ہم دینے جا رہے ہیں انشاءاللہ تعالی, جس سے ان کو 3,000 روپیہ مہینہ ملے گا راشن کارڈ کے تھرو, تاکہ وہ کم از کم اپنا جو روٹی ہے, آٹا ہے, سبزیاں ہیں, دالیں ہیں, کسی حد تک اس میں ان کی ہیلپ ہو جائے. اسی طرح آپ جانتے ہو کہ پورے ساہیوال ڈویژن میں کوئی کارڈیولوجی سینٹر نہیں تھا. اب اللہ تعالیٰ کے فضل سے ساہیوال کارڈیولوجی سینٹر نے نہ صرف کام شروع کر دیا ہے, بلکہ وہاں پر اسٹیٹ آف دی آرٹ کیتھ لیب بن گئی ہے, جس کے اندر لوگوں کی اینجیوگرافی بھی ہو رہی ہے, اینجیوپلاسٹی بھی ہو رہی ہے, اور وہاں پر کارڈیک سرجری بھی اب شروع کر رہے ہیں. مری میں بن گیا ہے کارڈیولوجی سینٹر. سرگودا میں بہت بڑا نواز شریف کارڈیولوجی سینٹر بن گیا جس نے کام شروع کر دیا. پاکستان کا نہیں بلکہ دنیا کا سب سے بڑا 1000 بیڈز کا کینسر ہاسپٹل لاہور میں تکمیل کے آخری مراحل میں ہے ماشاءاللہ. کینسر کا وہ علاج آ گیا ہے, چند طرح کے کینسر ہیں جس میں آپریشن کے بغیر, کیمو تھراپی کے بغیر کینسر کا ٹیومر جو ہے وہ ہم ٹریٹ کر دیتے ہیں 60 منٹ کے اندر اندر الحمدللہ. 25 کروڑ کی وہ مشین میں چائنا سے لے کر آئی ہوں, اور وہ اتنی کامیاب مشین ہے. ایک مشین ابھی ہم نے لا کر اس کی ٹیسٹ وہ کیا تھا, پائلٹ کیا تھا اس کو میو ہاسپٹل میں. اتنی لمبی کیو ہے کہ لوگوں کی باری نہیں آ رہی, اور جو لوگوں کا وہاں پر علاج ہوا ہے ان سب سے میں نے ملاقات کی ہے. اس وقت تک 7 کے قریب خواتین اور مردوں کا علاج ہوا تھا کینسر کا. سب کے سب اللہ تعالیٰ کے فضل سے کینسر فری ہیں 60 منٹ کے اندر اندر. میں نے ان سے پوچھا, میں نے کہا کوئی تکلیف ہے؟ کوئی تکلیف نہیں ہے. جب آپریشن تو نہیں ہوتا, اس میں ایک انٹرونشن ہوتی ہے جو کہ لوکل اینستھیزیا میں ہوتی ہے 60 منٹ کے اندر اندر. میں نے پوچھا اس سے پہلے کیا تھا, تو انہوں نے کہا کہ اس سے پہلے بہت تکلیف میں تھے اور علاج بہت مہنگا ہے. 16 لاکھ روپیہ ایک پیشنٹ کے علاج پہ, کم از کم 16, 25 بھی ہو سکتا ہے. میں نے ان کو 5 ارب روپے دیے. میں نے کہا پورے پنجاب سے اگر کوئی نادار مریض ہے جو کینسر کا وہ علاج افورڈ نہیں کر سکتا, تو اس 5 ارب روپے سے سب کا فری علاج ہونا چاہیے الحمدللہ. اور وہ اتنی کامیاب مشین ہے, مجھے جگہ جگہ سے سفارشیں آتی ہیں کہ حالانکہ میں اس کو نہیں کرتی, ایک بورڈ بیٹھتا ہے جو ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ یہ کینسر کا علاج ہوگا. تو میں نے اس کو دیکھتے ہوئے ایک مشین میں نے راولپنڈی کے لیے آرڈر کی ہے, ایک مشین میں نے ملتان کے لیے آرڈر کی ہے, 2 مزید مشینیں میں نے نواز شریف کینسر ہاسپٹل کے لیے آرڈر کی ہیں, تاکہ جتنے کینسر کے پیشنٹس ہیں وہ اپنا فری علاج کرا سکیں. اور پورے پنجاب میں یکساں طور پہ دروازہ کھٹکا کے ان کو کہا جاتا ہے, جو لائنوں میں لگ کے آپ کو دوائیاں پیسے دے کے خریدنی پڑتی تھی, جو پچھلی حکومت تھی اس نے ایک فری دوائی بند کر دی تھی, اب وہی دوائی چاہے کوئی کارڈیولوجی کا پیشنٹ ہو, دل کا مریض ہو, یا وہ ہیپیٹائٹس کا پیشنٹ ہو, دروازہ کھٹکا کے رائڈر آتا ہے اور اس کو 2 مہینے کی دوائی کا فری سٹاک دے کے جاتا ہے, اور ختم ہونے سے پہلے پھر دوائی جو ہے وہ آ جاتی ہے پورے پنجاب میں, صرف لاہور, پنڈی, فیصل آباد میں نہیں. اسی طرح CCD کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ, مجھے پتا ہے ستھرا پنجاب اور CCD کی بہت اپریسیشن ہے. مجھے احساس تھا جب میں چیف منسٹر بنی تو گلی گلی ڈاکے پڑ رہے تھے, کھلے عام قتل ہو رہے تھے, کھلے عام خواتین کی بے حرمتی ہو رہی تھی. آج اگر کوئی واقعہ ہوتا ہے جس میں کسی خاتون کی, کسی بچی کی گلی میں جاتے, سڑک پہ چلتے بے حرمتی ہوتی ہے, 24 گھنٹے کے اندر فیصلہ ہوتا ہے ماشاءاللہ. اور وہ پنجاب جو پچھلی حکومتوں کی غفلت کی وجہ سے جرائم کا گڑھ بن گیا تھا, آج پنجاب کے 25 اضلاع ایسے ہیں جہاں پہ 0 کرائم ہے, 0 کرائم ماشاءاللہ. کئی دن تک ڈیٹا ہے, میں اپنے پاس سے نہیں کہہ رہی,
कई दिन तक वहां पर कोई क्राइम रिपोर्ट नहीं होता। और मैं मजीद जो है कार्रवाई इस पे तेज कर रही हूं ताकि मेरी कोई बच्ची, बहन, बेटी, माँ अगर सड़क पे निकले तो उसको कोई खौफ ना हो। वो चाहे रात के 12 बजे निकले किसी काम से, सुबह 5 बजे निकले, उसको कोई तकलीफ ना हो। इसी तरह मेरा कोई मजदूर अगर मेहनत करके अपनी तनख्वाह जेब में लेकर अपने घर जाता है खुशी खुशी, रास्ते में अगर उसकी जेब काट ली जाती है, उससे पैसे हथिया लिए जाते हैं, तो उसकी पूरी महीने की कमाई जो है वो जाया हो जाती है। ये हो रहा था। मुझे बहुत सारी शिकायतें आई जब मैं चीफ मिनिस्टर बनी। उन्होंने कहा कि हमारे फैक्ट्री के जो एम्प्लॉइज हैं, जब वो तनख्वाह लेकर निकलते हैं तो रास्ते में से उनकी तनख्वाहों पे डाका पड़ जाता है। मोटरवे के ऊपर रोक रोक के गाड़ियां डाके पड़ रहे थे, चोरियां हो रही थी, बैंक्स के ऊपर जो है वो वहां डाके हो रहे थे। आज जमीन और एक साल के अंदर 1 साल, और अभी सीसीडी को, क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट को मुझे बनाए हुए अभी 4 माह नहीं हुए। तो जब इंसान ने कोई काम करना होता है तो वसाइल कम हो ज्यादा हो, सिर्फ अगर आवाम की मोहब्बत और कुछ कर जाने का, आवाम के लिए जिंदगी बेहतर बनाने का जज्बा अगर हो तो दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती। अल्लाह ताला भी मदद करता है इंसान की। चाहे वो किसान कार्ड हो जिसमें हम हर फसल के लिए किसान को 1.5 लाख रुपया देते हैं, इंटरेस्ट फ्री, बगैर सूद के, ताकि वो अपनी जो पेस्टिसाइड है, फर्टिलाइजर है, जो खाद जिसको कहते हैं, या बीज है, वो ले सके और उसको किसी के आगे हाथ ना फैलाने पड़े। अभी भी गंदम की जो सोइंग है उसका मौसम आ रहा है, नवंबर में होगी, अक्टूबर के आखिर में या नवंबर में। हम इंशाअल्लाह ताला फर्टिलाइजर पे जो सबसे महंगा होता है, डीएपी की बोरी के ऊपर जो इस वक्त 14,000 की है, उस पर मैं अभी अनाउंस नहीं करूंगी, लेकिन हम एक तारीखी सब्सिडी देने जा रहे हैं इंशाअल्लाह ताला। और ये किसान कार्ड या सब्सिडी पूरे पंजाब के लिए। फ्री ट्रैक्टर गए तो पूरे पंजाब को गए। अगर हिम्मत कार्ड जो है वो जो माजूर अफराद हैं उनको एक माली मुआवनत के लिए हिम्मत कार्ड है, तो पूरे पंजाब में माइनॉरिटी जो हमारी दूसरे मजाहिब के लोग हैं पंजाब के अंदर, जो नादार हैं या गरीब हैं, उनके लिए भी अगर कार्ड गया है माइनॉरिटी कार्ड जिसमें उनको पैसे मिलते हैं महीने के, वो भी पूरे पंजाब के लिए। सड़कें बन रही हैं तो पूरे पंजाब में बन रही हैं, इलाज हो रहा है फ्री तो पूरे पंजाब में हो रहा है, बसेस आ रही हैं तो पूरे पंजाब में हो रही हैं, अस्पताल बन रहे हैं तो पूरे पंजाब में बन रहे हैं। मेरे दिमाग में कोई तफरीक नहीं है। और साथ में ये काम कर रही हूं मेरे भाइयों और बहनों, और साथ साथ सैलाब की वजह से जो तबाही आई है पंजाब के अंदर, उस पर भी मैं दिन रात काम कर रही हूं। जब तक पंजाब की आखिरी फैमिली 27 शहरों में सैलाब आया है, 27 इजला में, और अगर तारीख का सबसे बड़ा सैलाब आया है तो तारीख की सबसे बड़ी जो रेस्क्यू ऑपरेशन हुआ है। और खुदा न खास्ता जितना बड़ा सैलाब था, अगर आपकी हुकूमत, पंजाब हुकूमत जाग ना रही होती तो आप यकीन करो जो जानी नुकसान है और माली नुकसान है वो हजारों में होता। हजारों में मैं आपको बता रही हूं जिस किस्म का सैलाब आया है। तो अगर सैलाब तारीखी था तो खिदमत भी तारीखी थी। 2.5 मिलियन अफराद को बचा के पानी आने से पहले उनको निकाल कर महफूज मकामात तक लेकर गए हैं। और ना सिर्फ ये कि इंसानी जानों को बचाया है, पंजाब वो सूबा है जिसमें सिर्फ इंसानी जान की नहीं, जानवर की जान की भी कीमत है। 2 मिलियन से ज्यादा माल, मवेशी, डंगर जो कि लोगों का एक माली वसाइल का एक वसीला है, उससे उसकी वजह से उनका घर चलता है, चाहे वो गाय हो या वो भैंस हो या वो बकरियां हो, वो भी हम बचा के बेड़ों पे रख उनको सवार करा के हम महफूज मकामात पर ना सिर्फ लेकर गए, बल्कि उन जानवरों का चारा, उनका वंडा, उनकी दवाई, उनका पानी, उनकी अद्वियात, उनकी जो वैक्सीन्स हैं, वो सारी हमने इंश्योर की। 1000 क्लिनिक्स ऑन व्हील्स को सबको मैंने सैलाब ज़दा इलाकों की तरफ डाइवर्ट कर दिया था। इसीलिए तारीखी सैलाब की वजह के बावजूद कोई वबा नहीं फूटी पंजाब के अंदर। क्यों? चप्पे चप्पे पर पंजाब के हर सैलाब ज़दा इलाके के अंदर चप्पे चप्पे पर जो क्लिनिक्स ऑन व्हील्स हैं,
موبائل ہاسپٹلز ہیں, انہوں نے وہاں ڈیرے لگائے اور عوام کا علاج کیا. تقریباً 11.5-12 لاکھ سیلاب سے متاثرہ لوگوں کا علاج کیا گیا, ان کو ادویات دی گئیں. جہاں پر کلینکس آن ویلز نہیں پہنچ سکتے تھے, جہاں پہ فیلڈ ہاسپٹلز نہیں پہنچ سکتے تھے, وہاں پر ہم نے کلینکس آن بوٹس, کشتیوں پر ہسپتال بنائے جو پانی سے گزر کر لوگوں کو, جو لوگ سٹرینڈڈ تھے ان کو جا کے ادویات اور علاج کی سہولت مہیا کر کے آئے. مجھے فخر ہے کہ ہم ایسے پنجاب میں بستے ہیں ماشاءاللہ. اور جب پنجاب کے مخالفین کو اور کوئی بات نہیں ملتی, کوئی تنقید کے لیے اور کچھ نہیں ملتا, تو کیا کہتے ہیں؟ تو کبھی پوری زندگی سنتی آئی ہوں, نون میں سے شین نکالتے ہیں, شین میں سے نون نکالتے ہیں, اب میم سے شین نکال رہے ہیں, شین سے میم نکال رہے ہیں. تو میں ایک بات آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ یاد رکھو کہ نون, میم, شین یوں سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح متحد ہیں انشاءاللہ. اس میں نون سے شین نکالنا, میم سے نون نکالنا, میم سے شین نکالنا, ایسے بڑے آئے, بڑی کوشش ہوئی, 40 سال سے یہ کوشش ہو رہی ہے, لیکن ان کو دھول چاٹنی پڑی. آج وہ سب اپنے انجام کو پہنچے, جو اب کر رہے ہیں وہ بھی اپنے انجام کو پہنچیں گے. اور اگر پنجاب میں یہ جو ترقیاتی کام ہو رہے ہیں, پنجاب میں جو اس وقت کارکردگی ہو رہی ہے ماشاءاللہ, پنجاب میں اس وقت جو خدمت ہو رہی ہے, اگر اس پہ تنقید کرنے کے لیے آپ کو نون, شین, میم ملا ہے تو آپ کو انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھ لینی چاہیے. اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو, اللہ تعالیٰ پنجاب کا حامی و ناصر ہو, اللہ تعالیٰ پنجاب کے عوام کا حامی و ناصر ہو, اللہ تعالیٰ پاک پتن کا حامی و ناصر ہو. جیوندے رہو, ہنستے رہو, وستے رہو. میرے ساتھ مل کے نعرہ لگانا ہے, ابھی نہیں, پہلے مجھے بتا دینا تیار ہوگے تو. تیار ہو؟ نہیں, آواز نہیں آئی. نواز شریف, شہباز شریف, اور اس سے بھی زیادہ جذبے سے پاکستان. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ. امیدوں کی روشنی, شام کے رسدا یونی, یہ پاکستان. اس ملک کی بیٹی, تیری ہمت کو سلام, تو ہے عزم کی مثال, تو ہے شمع دوام. ہماری